السلام علیکم ویورز، کیا حال ہیں؟ ٹھیک ہو؟ تو اس میں ٹھیک ہے، فرسٹ کلاس، امید کرنا تو خیر خیریت نہ دوستو ویور، آج دی ایجاد دی ایک نئی چیز تھا وہ دکھنے پہ، امید کرنا تھا کوئی چیز پسند آتی، اگر پسند آئے تو سارے چینل کو سبسکرائب اور لائک اور شیئر کرے سو ٹھیک ہے ویور، دے دے پاوے یہ مکئی والی مشین ہے جی، میں کنک گہن ہے نا، یعنی کہ مکئی بھی میں گہن ہی ہے، یہ سامنے دے دے پاوے نا، یہ جڑا اوپر ٹاپا کھڑے سٹے سٹے سو سامنے، یعنی کہ جی میں ایک کنک گہین ہے نا، سیم سیم پورا پروسیس ہوا ہے، یہ سائڈ کی نا آسن سٹے سٹے سو، اور سائڈ کی نا یہ سائڈ کی نا گڑے نکل سن، یعنی کہ خالی جی انہوں نے گڑے ہو سن نا، یہ سائڈ کی نا نکل سن، اور یہ جڑا لمبا دھوتو گانا پہ ایڈو، یعنی کہ پورا یعنی کہ مکی کا جڑا بیج ہو سی نا وی ورنہ نکل سی، یہی ہے نا اتھاؤ بیج نکل سی، جی کنک دا بیج نکل دا نا سیم سیم ہوں بیج نکل سی، ٹرالی تو لوڈ تھی کھڑی ہے لیکن ان سے کافی دور میں نہیں پی، میں جگہ ٹرالی تو لوڈ کر کے نہیں مل پائی، یہ ایڈو ہوا نکلتی ہے، یہ سامنے دیکھو دیکھے کھڑے ہوا ہوا نکلتی ہے، تو جی ایک مکئی کے سٹے کا ایک چورا تھی وے جی سمجھو سریکی زبان ہے، بھوں ایڈو بھوں نکلتے ایڈو سیم سیم کراس نکل لگتے جی میں، یعنی کہ مکئی کا گاہن واسطے نا گڈی گلا کراس لینا،